सब दोस्त मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी। ये बात इलामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला ने फरमाई है। इसको आपने अपने दिलों से दिमाग से सोचना है कि इकबाल क्या फरमा रहा है। इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी, बता किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा। सजदा हालत को भी, सजदा हालत को भी, अबलीस से याराना भी। सजदा हालत को भी, अबलीस से याराना भी, बता महशर में किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा। दूसरी जगह पे लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, आप फरमाते हैं दुरंगी छोड़ दे। क्या फरमाते हैं? दुरंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा। दोस्तों एक बात याद रखें, दीन इस्लाम में अगर आप शामिल हैं, अगर आपने कलमा पढ़ा है, तो फिर अल्लाह और उसका रसूल फरमाता है कि पूरा का पूरा इस्लाम में दाखिल हो जाए। इस्लाम को मुकम्मल सपोर्ट करें। अगर मुकम्मल सपोर्ट नहीं करेंगे तो आपके लिए अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला फरमा रहे हैं, दुरंगी छोड़ दे, दुरंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा या सरासर संग हो जा। जनाबे वाली मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, जितने भी मुअज़्ज़ज़ दोस्त, बल्कि आप सब मेरे लिए, बड़े बच्चे छोटे सब मेरे लिए मुअज़्ज़ज़ हैं। मैं आप सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सालाना इज़हार यकजहती कश्मीर व फ़लस्तीन व निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में तशरीफ़ लेके आए हैं। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मैं सिर्फ 2-3 बातें करके आपसे इजाज़त चाहूँगा। ख़वातीन और हज़रात, मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक आवाज़ काफ़ी अरसा से इस इलाके में हम काम कर रहे हैं। इसके प्लेटफार्म से हमारा मकसद निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में इस्लाम का निज़ाम नाफिज़ हो जाए, क्योंकि इस्लाम के निज़ाम में ही मेरी और मेरी आने वाली नस्लों की बका है और आपकी और आपकी आने वाली नस्लों की भी इस्लाम के निज़ाम के अंदर ही बका है। इसलिए हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में इस्लाम का निज़ाम नाफिज़ हो। आपको पता है कि कश्मीर और फ़लस्तीन पे जितना भी जुल्म हो रहा है, ये किस वजह से है? ये इस वजह से है कि हम आज दीन इस्लाम के साथ मुखलिस नहीं हैं। अगर हम दीन इस्लाम के साथ मुखलिस होते तो यकीन करें, अगर सिंध के अंदर एक मुसलमान औरत की बेहुरमती हो तो 17 साल का मोहम्मद बिन कासिम अपने साथ एक लश्कर लेकर आए और सिंध से लेकर मुल्तान तक का इलाका फतह कर दे, एक छोटे से लश्कर के साथ, वो भी एक 17 साल का बच्चा। आपके अंदर कितने 17 साल के बच्चे इस वक्त मौजूद हैं? उनके दिलों में जज्बा जिहाद था। उनकी माओ ने, उनके जो बड़े थे, उनके जो वालिद थे, सब ने उनके दिलों में इस्लाम की मोहब्बत और जज्बा जिहाद पैदा किया हुआ था। आज हमारे दिलों के अंदर दुनिया की मोहब्बत है। इस वजह से कश्मीरी मुसलमान माँ और बहनों के ऊपर जुल्म हो रहा है। इस वजह से फ़लस्तीन में मासूम बच्चे कट रहे हैं, हमारी बहनें कट रही हैं, हमारे भाई कट रहे हैं। ये वजह है जिसकी वजह से आज कुफार, मुशरिकीन, यहूद और नसारा हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं। मैं एक सदा दे रहा हूँ, मैं अज़ान अदा कर रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि हम सब के ऊपर इस्लाम के 5 अरकानों के बाद जिहाद फर्ज है इस्लाम के लिए। जहाँ पर भी जुल्म हो, आपके सामने अगर जुल्म होगा आप खामोश रहेंगे तो आप जालिम के साथी हैं, आप जुल्म के हमायती हैं। इसलिए मैं आपको ये पैगाम दे रहा हूँ कि दोस्तों, अगर इस जुल्म को ख़त्म करना है तो फिर आपने पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निफाज के लिए पाकिस्तान तहरीक आवाज़ का साथ देना है। फिर आपने तहरीक लबैक पाकिस्तान का साथ देना है। मैं पिछले 5 सालों से, पिछले इलेक्शन में भी और इस इलेक्शन में भी, सिर्फ इस वजह से
تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں اور میری جماعت کھڑی ہے، کیونکہ تحریک لبیک پاکستان کا منشور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مجھے پچھلے الیکشنوں میں کافی آفر آئی، پیسوں کی بھی آفر آئی، میں نے سب ٹھکرا دیے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ میں بک چکا ہوں، میری جماعت بک چکی ہے اللہ اور اس کے رسول کی خاطر۔ انہوں نے ہمیں خرید لیا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے ایمان والوں کو خرید لیا ہے، ان کی جانوں اور مالوں کو میں نے خرید لیا ہے، اس لیے ہم بک چکے ہیں۔ اس لیے ہمیں دنیا کا کوئی بھی ایم پی اے ایم این اے کوئی بھی طاقت خرید نہیں سکتی۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، پاکستان تحریک آواز انشاءاللہ کبھی بھی بکے گی نہیں۔ ہم حق، سچ اور اسلام کے نفاذ کے لیے ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ اس لیے میری آپ سے اپیل ہے کہ کشمیر کی آزادی کے لیے، فلسطینیوں کی آزادی کے لیے، مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے اپنے انگوٹھے، اپنے ووٹ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وقف کر دیں۔ اگر کوئی طاقت ہمیں روکے گی، چاہے ہمارے ووٹ بھی زیادہ ہو، ہمیں کوئی روکتا ہے، پاکستان میں اسلام کا نظام نافذ نہیں ہونے دیتا، پھر بھی آپ کامیاب ہیں، کسی صورت آپ میں کام نہیں ہے۔ کیونکہ کیا آپ کو پتا ہے کہ ممتاز قادری شہید رحمت اللہ تعالیٰ کو پھانسی دی ظالموں نے، تو جو قادیانی مرزائی تھے وہ بڑے خوش ہوئے، لبرل بڑے خوش ہوئے، وہ سمجھے کہ ہم نے تو یہ اسلام پسندوں کو شکست دے دیا۔ ممتاز قادری رحمت اللہ تعالیٰ کے جنازے نے ثابت کر دیا ہے کہ شکست اسلام پسندوں کو نہیں ہوئی، شکست منافقوں کو اور لبرلوں کو ہوئی ہے۔ جناب آپ کے سامنے علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالیٰ کا جنازہ ہے۔ آپ کے جنازے نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اسلام کے لیے بے پناہ محبت موجود ہے۔ آپ ہمارے ووٹ کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے دل سے اسلام کی محبت نہیں نکال سکتے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں نکال سکتے۔ دوستو یہ بہت بڑی منافقت ہے کہ پاکستان کو اسلام کے نام کے اوپر حاصل کیا گیا۔ پاکستان کا مطلب کیا ہے مجھے بتائیں، پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ اور یہ منافقت نہیں کہ جس کا مطلب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، اس کے اندر کفر کا نظام نافذ ہو۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، اس لیے ہمیں اپنے ضمیر کو جگانا ہوگا۔ دوسری بات، یہ ووٹ کے لیے میں حالیہ آپ کو نہیں بول رہا، میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بول رہا ہوں۔ یہ وہ نظام ہے جس نظام کے تحت مسلمانوں نے تقریباً 13 صدیاں دنیا کے اوپر حکومت کی ہے۔ مسلمان سپر پاور رہے ہیں، لیکن جب یہود و نصارہ نے اسلام کے نظام کو ختم کیا تو آج جگہ جگہ ہمیں وہ ختم کر رہے ہیں، قتل کر رہے ہیں، ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ ہمارے حکمرانوں کے دلوں میں ڈالر اور دولت اور عورت اور اچھی گاڑی اور اچھی کوٹھی کی محبت ہے۔ اس وجہ سے یہ ظالم فلسطینی بہنوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، بچوں کے لیے بول نہیں رہے۔ اسی وجہ سے یہ ظالم کشمیریوں کے لیے نہیں بول رہے۔ اس لیے اگر آپ جاگ گئے پھر ان کی مجبوری ہوگی۔ آج ہمارے حلقے کے اندر، میں کسی کا نام نہیں لوں گا، لیکن جو امیدوار ہیں مختلف جماعتوں کے، وہ بھی کہہ رہے ہیں جناب ہم ختم نبوت کے لیے کام کریں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ سٹینڈ لے لیا ہے۔ اگر آپ مکمل سٹینڈ لے لیں گے تو یہ آپ کے ساتھ منافقت بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ پھر آپ حکمران ہوں گے، اسلام کا نظام حکومت کرے گا، پھر ان کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کریں، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ کریں اور اپنے ووٹ تحریک لبیک پاکستان کو دیں، اپنی مہریں کرین کے اوپر لگائیں۔ اس الیکشن میں یقین کریں آپ کا ووٹ ضائع نہیں ہوگا، یہ گواہی ہے، آخرت میں آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ تو آخر میں پچھلی کانفرنسوں میں ایک شعر پڑھ کے اجازت چاہتا ہوں سب دوستوں سے۔ وہ شعر پڑھتا تھا کہ مودی تیرے ہاتھ میں وہ لکیر نہیں ہے۔ دوست سمجھ رہے ہیں، لوگ سمجھ رہے ہیں، لبرل سمجھ رہے ہیں اور نام نہاد سیاستدان سمجھ رہے ہیں
کہ ہم کشمیر حاصل نہیں کر سکتے, ہم مسجد اقصی کو آزاد نہیں کرا سکتے, خدا کی قسم ہم کبھی بھولیں گے نہیں. جب تک ایک بھی مسلمان حضور کا عاشق غلام دنیا پہ زندہ رہے گا, ہم نہ کشمیریوں کو بھولیں گے, نہ فلسطینیوں کو بھولیں گے, نہ مسجد اقصی کو بھولیں گے. اس لیے میں یہ شعر مودی کو سنا رہا ہوں اور اس کے حمایتیوں کو سنا رہا ہوں. مودی تیرے ہاتھ میں وہ لکیر نہیں ہے. کشمیر اے مودی, کشمیر اے نیتنیاہو, فلسطین تمہارے باپ کی جگیر نہیں ہے. مودی تیرے ہاتھ میں وہ لکیر نہیں ہے. کشمیر و فلسطین تمہارے باپ کی جگیر نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ المبین.